میں ایمانویل غوری، سینئر نائب صدر مسلم لیگ نون منورٹی ونگ پنجاب، میں اس بات کی مذمت کرتا ہوں کہ جو ایکس فادر نوید تھامس جن کے اوپر ایف آئی آر درج ہے، وہ بجائے اپنی صفائی پیش کرنے کے کہ وہ اپنی صفائی کلیئر کرتا کہ اس بچی سے اس نے زیادتی کی ہے، تو یہ تو عدالتی معاملات ہیں، ہمارے چوپانے اعلیٰ ہیں بشپ صاحب جنہوں نے اس کو معطل کیا کہ جب تک آپ کی انکوائری ہو رہی ہے آپ اس وقت تک معطل ہیں، لیکن وہ بندہ ایسا ہے کہ اس نے انتہا کی ہوئی ہے، ہمارے چوپانے اعلیٰ بشپ صاحب کے خلاف نازیبا قسم کے الفاظ استعمال کر رہا ہے جو ہماری برداشت سے باہر ہے، میں اس کو وارن کرتا ہوں کہ وہ باز آ جائے، اور یہ جو ویڈیو وائرل کرتا ہے یہ سائبر کرائم میں بھی اس کے خلاف پرچہ ہو چکا ہے، وہاں پہ بھی انکوائری ہے، اور اس کے بعد ہم نے اس کی مذمت اور مرمت بھی کرنی ہے، کیونکہ اس کے علاوہ ہمارے پاس کوئی چارہ نہیں کہ ہم اس کا مکمل طور پہ بائیکاٹ کریں اور مکمل طور پہ اس کا احتساب کریں۔ میں اس کو آخری دفعہ پھر کہتا ہوں کہ اپنے اونچے ہتھ کنڈوں سے وہ باز آئے اور بشپ صاحب کی شان میں غصہ ہی نہ کرے، یہ قابل برداشت نہیں ہے۔ تھینک یو۔